وزیر صحت پنجاب ڈاکٹر یاسمین راشد کی زیر صدارت ٹاسک فورس برائے انسداد پولیو کا اجلاس، چیف سیکرٹری یوسف نسیم کھوکر، آئی جی پنجاب امجد جاوید سلیمی، سیکرٹری ہوم، سیکرٹری ہیلتھ اور دیگر شریک ہوئے۔ پنجاب بھر کے کمشنرز، ڈپٹی کمشنرز نے بھی ویڈیو لنک کے ذریعے اجلاس میں شرکت کی۔ ڈاکٹر یاسمین راشد کا کہنا تھا کہ جنوری 2017 کے بعد پنجاب میں پولیو کا کوئی کیس سامنے نہیں آیا، مہم کے ذریعے 2019 تک زیرو کیس کا ہدف حاصل کر لیں گے۔ انہوں نے حالیہ برسوں میں چلائی گئی مہم کے نتیجے پر بھی اظہار اطمینان کیا۔ وزیر صحت پنجاب کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان کو پولیو زدہ ممالک کی فہرست سے نکالنے کے لیے ہم سب کو مشنری جذبے کے ساتھ کام کرنا ہوگا۔ اس موقع پر چیف سیکرٹری نے ہدایت کی کہ تمام ڈپٹی کمشنرز انسداد پولیو کی ہر مہم میں محکمہ صحت سے قریبی رابطہ رکھیں، جبکہ 27 اکتوبر تک انسداد خسرہ مہم پر بھی خصوصی توجہ دی جائے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ بلال چودھری، لاہور نیوز۔